دہن میں زبان تمہارے لیے بدن
بدن میں ہے جان تمہارے لیے، بے شک ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھیں بھی وہاں تمہارے لیے، کلیم و نجیب مسیح و صفی خلیل و ردی رسول و نبی، عتیق و وسیع غنی و حلیم، ثنا کی زبان تمہارے لیے، اصالت کل امامت کل سیادت کل عمارت کل حکومت کل ولایت کل، خدا کے یہاں تمہارے لیے، عطائے عرب جلائے کرب فیوز عجب بغیر طلب، یہ رحمت رب ہے کس کے سبب، رب جہاں تمہارے، وہ آلینڈ والے کو کوئی سمجھاتا کہ تو کب کا زنجیر بن چکا ہوتا تو حضور کے بارے میں بات کرتا ہے، تیرا زنجیر نہ بننا اور تیرا بندر نہ بننا اور آلینڈ کے اوپر پتھروں کا نہ برسنا اور خون کی بارش نہ ہونا، یہ صرف حضور کی وجہ سے، بے شک کون سمجھائے، جنہوں نے سمجھانا تھا وہ خود حضور کی عزت اور شان کو چھپاتے ہیں، اور عمران تقریر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ہم سمجھا نہیں سکے یورپ کو، تو میں نے کہا سمجھانا تمہارا کام تھا نا، تم اس وقت کرکٹ کھیلتے رہے، جب تو گٹے گوڈے رہ گیا تو ہم کہنا جی میں مسلمانوں کی خدمت کرنی، اس ویلے تو کونٹیاں کھیلتا رہا، اس ویلے حضور دے سیرت کی صورت اپنانی سی نا، تو یورپ کے ایئرپورٹ تو اترتا تو لوگ کہتے محمد عربی کا غلام آ رہا، تیرا کام، ہم تو نہیں گئے یورپ میں، جو یورپ میں گئے ان کا کام تھا ان کو سمجھانا، میں تو یہی سمجھا سکتا تھا کہ ان کو سمجھایا، میں تو اعلان کیتا میں کیا بھائی کوئی بھی آلینڈ کی طرح رشتے دار کر رہے ہیں گھر جا کے قتل کر، کیا سفارتی تعلقات، حضور کے بارے میں بک بک کرتا ہے، اسے کیا سمجھانا ہے، اس واسطے جیڑا بندہ دو نمبر بیٹھے بچو بھائی، جیڑا بندہ کسی سیاسی جماعت کا چمچا بیٹھے کڑچھا، وہ میری گفتگو کوئی نہیں، میری گفتگو صرف حضور کے غلام، یہ پکی بات، جیڑا سینے میں کئی دل رکھتا کئی محبت پالیاں، وہ میری گفتگو کوئی نہیں، میری گفتگو اس بندے نہ جنہیں ساری محبت سٹ کے صرف حضور کی محبت اپنے سینے رضا، دل کو جو بنانا تھا جلوہ گاہ حبیب، احمد رضا، رضا دل کو جو بنانا تھا جلوہ گاہ حبیب، تو پیارے قیدِ خودی سے رہیدہ ہونا تھا، اعلیٰ حضرت کہنے رہا احمد رضا جب حضور کا پیار پڑنا سی تو ساری محبت کٹیا کیوں نہ نکل، اس واسطے حضور کی محبت آتی تب ہے جب ساری محبت نکال دی، اسی تو کدی بھی کوئی نہیں پریشانی کی تھی، سیدنا صدیق اکبر نے حضرت خالد کو روانہ کر دیا دو گلاں کیتیاں، اسی تو کئی باری جا چکے ہیں سانو موت نہیں آ رہی، میں اپنے گھر وصیت اپنے گھر دس کے گیا سی بھائی، میں کسی کا دینا بھی کوئی نہیں تو لینا بھی کوئی نہیں، میرے والد صاحب کی جڑی جائیداد ہے میری اپنی تو ہے کوئی نہیں، میں کہو جڑے میرے حصے چاہیے تھی این تقسیم کر لینا، اس بارے تو میں وصیت لکھ کے گیا، سانو تو کدی بھی کوئی ڈر نہیں لگا، سیدنا صدیق اکبر حضرت خالد نو روانہ کیتا، فرما خالد دو گلا دا دھیان رکھی، موت تے پیچھے نسی زندگی مل جائے، اسی تے موت نو ویکھیا موت کدی نہیں آنا، جڑے بوس دل حضرت خالد بن ولید دی قبر تے لکھے ہویا سی لمبا آخر تے، فرما خالد بڑی بڑی جنگاں وچ حاضر ہویا، ایک بالش جسم تے جگہ نہ بچی جتھے تلوار تے تیر تے نیزہ نہ لگیا ہوئے، اور میں خالد نے تے لکھاں فوجاں میں موت تلاش کی تھی ادھوں کا نہ آئی تے ہن کمزور سمجھ کے خالد نو آ گئی، آخر
دا او بڑا ڈاڈا فرمایا فلا نامت آجد الجبنا فرمایا بوس دلن جا کے میرا پیغام سنا دینا کہ تلواراں تے تیراں تے نیزے نال کوئی مردہ تا خالد قدوں دا مر چکیا ہوگا مردہ اسے ویلے جس ویلے موت آئی ہو شالا بوس دلن کدی نیند نہ آوے جڑے ویسے نشرے سوتے ہوئے سن انہاں نوں نیند کوئی نہیں سی آئی نیند تا سانو بیٹھے ہوئے کنٹینر تے آ رہی سی وہ گھر سوتے ہوئے سن میں کنٹینر والے نہیں بچنا میں کہ چلیا موت کوئی صدا نہیں موت تے کو واری جانا تے چاج دی تے آوے حضرت علم الدین شہید دی ماں 3 اکتوبر 1929 ملن گئی نا تے رو پئی غازی علم الدین اپنی ماں نوں کیا ماں تو جلدی ہے بہت سارے ماوا کے پتر جمدیا مر گئے ہونے کوئی تپ چڑے مر گئے ہونے کوئی سپ لڑے مر گئے ہونے تو کتنی خوش نصیب ہے کہ تیرا پتر حضور دی عزت تے جان دے کے جا رہا ہاتھ رکھے تک کسی کے بھی نہیں ہوتے ایسے چھپا چھپا کے ہاتھ رکھو